सब्सक्राइब करें हमारे चैनल ऑनलाइन इस्लामिक क्लासेस को और साथ में दिए गए बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिए ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो आए तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए और आप आसानी के साथ वो वीडियो देख सकें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हाफिज़ बिलाल अहमद है और आज से इंशाअल्लाह हम कलीमे स्टार्ट करेंगे। तो इन लेसन्स के अंदर हम सीखेंगे कि जो कलीमे हैं उनके अंदर अगर जो लोग गलतियां करते हैं उनको सही करेंगे और किस तरीके से तजवीद के साथ कलीमों को पढ़ा जाता है। तो वो इंशाअल्लाह इस पूरे कोर्स में हम जो 6 कलीमे पढ़ने जा रहे हैं, तो आप शुरू से लेकर आखिर तक ये वीडियो देखें ताकि अगर इन कलीमों के अंदर आपकी कोई गलतियां हैं तो वो सही हो जाए। और आज इंशाअल्लाह हम पहला कलीमा सीखेंगे। आइए शुरू करते हैं। फर्स्ट कलीमा तय्यब, पहला कलीमा तय्यब जो हम पढ़ते हैं। तो देखें ये यहाँ पर कुछ कलर्स क्योंकि हम ने जो है इसमें ऐड किए हैं ताकि जो है आसानी के साथ तजवीद के जो रूल्स हैं वो आपको समझाए जा सकें और तजवीद के साथ आप कलीमे को विद ट्रांसलेशन जो है वो सही तौर पर सीख सकें। तो पहला कलीमा शुरू करते हैं। तो कलीमा शुरू करने से पहले मैं आपको ये जो कलर्स हैं इन अरबिक के वर्ड्स जो लिखे हुए हैं यहाँ पर जो कलर्स हैं उनके बारे में मैं आपको बता दूं कि इन कलर्स का क्या मतलब है तजवीद के हवाले से। तो जिधर ये ग्रीन कलर्स आपको नज़र आएंगे उसका मतलब ये आप राइट साइड पे नीचे देखें, ये लिखा है बोल्ड रीड, यानी कि इनको मोटा पढ़ेंगे, ठीक है। उसके अलावा जो रेड कलर के कलर आएंगे वहाँ पर हमने गुन्ना करना है। उसके बाद फिर ब्लू कलर के कलर्स भी आएंगे, वहाँ पर हम कलकला करेंगे। और फिर आखिर में ये पिंक कलर के जो कलर आएंगे वहाँ पर हमने इख्फा करना है। तो ये थोड़े से तजवीद के रूल्स हैं जो कि हमने कलीमे के लेसन्स के अंदर शामिल किए हैं ताकि सही पढ़ने के साथ साथ आपको तजवीद के रूल्स की पहचान भी हो जाए, कलर्स के साथ भी। और वैसे भी हम इंशाल्लाह क्योंकि ये तजवीद का कोर्स जो है वो कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह तजवीद के कोर्स के अंदर ये सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे कि मोटा कब पढ़ते हैं, बारीक कब पढ़ते हैं, गुन्ना कब करते हैं, कलकला कब करते हैं, इख्फा कब करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कलर्स इसलिए दिए हैं ताकि थोड़ी आसानी हो जाए आपके लिए सीखने के अंदर, आप आसानी के साथ जो है इन कलीमों को अच्छे तरीके से सीख सकें। और विद ट्रांसलेशन भी है, इंग्लिश ट्रांसलेशन भी है और उर्दू ट्रांसलेशन भी है। लेकिन फिर भी अगर इसके अलावा भी अगर कोई क्वेश्चन हो आपको तो नीचे ये हमारा कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन लिखी हुई है, तो आप हमसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर भी यहाँ पर मौजूद है। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला कलीमा तय्यब, तय्यब का मतलब होता है पाक। तो शुरू करते हैं। ला इलाहा, तो देखें यहाँ पर लाम के बाद अलिफ है और रूल ये है कि जब अलिफ से पहले ज़बर आए, यहाँ पर अलिफ है और अलिफ से पहले जब कभी भी आपको ज़बर नज़र आएगी वहाँ पर हमने एक अलिफ के बराबर लंबा करना है, मतलब 1 सेकंड। और दूसरा यहाँ पर मद भी आ गई है, तो ये मद का साइन है, इसको मद बोलते हैं, ये छोटी मद है। तो छोटी मद को 2 से 3 अलिफ के बराबर लंबा किया जाता है, मतलब 2 से 3 सेकंड आप समझ लें, ठीक है। तो इसको पढ़ेंगे ला, आगे है इलाहा, लाम के ऊपर खड़ी ज़बर है, इसको एक अलिफ के बराबर इसको भी लंबा करेंगे। इलाहा, जो हर्फ हम पढ़ेंगे आपने कोशिश करनी है कि उसी हर्फ की आवाज़ आए। अगर वहाँ पर लंबा करने वाले कोई साइन आ रहे हैं तो वहाँ पर लंबा करेंगे। उसके अलावा जो हर्फ है, ये जैसे यहाँ पर हा है तो इसको हा ही पढ़ेंगे, इसको हा नहीं पढ़ेंगे। जो हर्फ आएगा वही उसी हर्फ की आवाज़ आएगी, ठीक है। तो ला इलाहा, इलाहा, एला, ए नहीं पढ़ना, ई पढ़ते हैं, ई
لمبا بھی نہیں کرنا، ٹھیک ہے. الہ، ال حمزہ کو لام کے ساتھ ملائیں گے، ال، اینڈ پھر آگے لام کو آگے والے لام کے ساتھ ملائیں گے، کیونکہ اس کے اوپر جزم شد کا سائن ہے، تو جب شد کا سائن آتا ہے تو پھر ہم آپس میں ملاتے ہیں. اور یہاں پر اللہ کا نام اگر آپ دیکھیں، اللہ کا نام کے اندر جو لام ہے یہ موٹا ہے. اس کو کیوں موٹا پڑھتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب بھی اللہ کے نام سے پہلے زبر یا پیش آ جائے، تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ اللہ کے نام سے پہلے زبر آ گئی ہے اللام کے اوپر، تو اس یہ وجہ سے اس اللہ کے لام کو ہم نے موٹا پڑھنا ہے. تو پڑھیں گے اللہ، لام کو بھی لمبا کریں گے، اس کے اوپر کھڑی زبر ہے. پہلے والے لام کو نہیں موٹا پڑھیں گے، دوسرے والے لام کو خالی موٹا پڑھیں گے، کیونکہ گرین جتنے بھی کلرز آپ کو نظر آئیں گے ان کو آپ نے موٹا پڑھنا ہے. اللہ محمد، اور یہاں پر یہ دیکھیں ریڈ کلر آ گیا، ریڈ کلر کے اوپر غنہ آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں. ریڈ کلر کے اوپر غنہ کریں گے تو وہاں پر بھی ایک الف کے برابر اس کو لمبا کرتے ہیں، 1 سیکنڈ لمبا کریں گے اور آواز کو ناک کے اندر لے کر جائیں گے. جب بھی میم اور نون یہ 2 حروف آئیں گے ان کے اوپر اگر شد آ جاتی ہے تو وہاں پر غنہ ہوتا ہے. یہ آپ یاد رکھیں، ساتھ ساتھ رولز میں آپ کو بتا رہا ہوں، خالی کلمے کے اندر نہیں بلکہ جب ہم قرآن پاک بھی پڑھیں گے تو وہاں پر بھی یہ رولز سیم ہیں، ٹھیک ہے. یعنی کہ جب بھی میم اور نون کے اوپر شد آتی ہے تو وہاں پر غنہ کرتے ہیں. غننے کا مطلب ہوتا ہے آواز کو ناک کے اندر لے کے جانا اور 1 سیکنڈ لمبا کرنا. تو اس کو پڑھیں گے محم، اور ہا کی آواز ہے تو ہا کی ہی آواز آئے گی، ہا کی آواز نہیں آئے گی. یہ حروف کے حوالے سے میں نے مخارج جو ہیں ان کے وہ ٹیٹوریل آلریڈی بنائی ہوئی ہے، تو اس ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں آپ کو وہ لنک بھی مل جائے گا. اگر ابھی تک آپ کے حروف کی آواز صحیح نہیں ہے کہ ان حروف کو کہاں سے پڑھا جاتا ہے، ان کے اندر کون سی صفتیں پائی جاتی ہیں، تو آپ اس ویڈیو کے نیچے دیکھیں کہ ڈسکرپشن کے اندر آپ کو وہ لنک مل جائیں گے، صفات کی بھی اور مخارج کی بھی، تو وہ بھی ضرور دیکھیں، وہ بہت آپ کے لیے ہیلپ فل رہیں گے. تو پڑھیں گے محمد، ہا کی آواز ہے تو ہا ہی پڑھیں گے، ہا گلے کے درمیان والے حصے سے پڑھا جاتا ہے. محمد، را کو موٹا پڑھیں گے کیونکہ را کے اوپر زبر ہے، جب را کے اوپر زبر آئے اس کو موٹا پڑھیں گے، اس لیے را گرین ہے. محمد، را کو اوپر زبر، را کو موٹا پڑھیں گے، را. اور سین کے بعد واو ہے. میں آپ کو رولز بھی بتا رہا ہوں ساتھ میں، جب بھی واو کے اوپر جزم آئے اور اس سے پہلے پیش ہو تو وہاں پر 1 الف کے برابر لمبا کرتے ہیں، تو یہاں پر بھی لمبا کریں گے. روس، را کو موٹا پڑھیں گے، سین کو لمبا کریں گے، روسو. اور سین کو لمبا واو کی وجہ سے کریں گے کیونکہ یہاں پر واو مدہ ہے، مدہ کا مطلب ہوتا ہے لمبا کرنا، تو 1 الف کے برابر لمبا کریں گے، رسو. اور لام کو پھر آگے لام کے ساتھ ملائیں گے، رسول اللہ. تو یہاں پر چھوٹا سا تو آ گیا تو رکیں گے، تو پھر پڑھیں گے. پھر ہا کے نیچے جو زیر ہے وہ نہیں پڑھی جاتی. جب کبھی بھی آپ نے کسی جگہ کے اوپر رکنا ہو تو جدھر رکتے ہیں وہاں پر جو آخری حرف ہوتا ہے اس کے اوپر اگر زبر زیر پیش ہو تو اس کو نہیں پڑھتے، اور اسی طریقے سے اگر 2 پیش اور 2 زیر ہوں ان کو بھی نہیں پڑھتے. لیکن اگر 2 زبر آ جائیں تو وہاں پر 1 زبر پڑھیں گے جب آپ وہاں پر رکیں گے. تو یہاں پر پھر پڑھیں گے رسول اللہ. آخر میں ہا کی آواز کو، ہا کی جو صفت ہے ہمس والی وہ آ جائے گی، رسول اللہ. لام کو لام کے ساتھ ملائیں گے تو یہ دوسرا لام اللہ کا جو نام ہے یہ موٹا پڑھا جائے گا. یہاں پر آپ دیکھیں اللہ کے نام سے پہلے پیش ہے اور پیچھے جو اللہ کا نام پڑھا تھا اس سے پہلے زبر تھی، تو جب اللہ کے نام سے پہلے زبر یا پھر پیش آ جائے تو اللہ کا نام موٹا پڑھتے ہیں. اب پورا کلمہ اس کو پڑھیں گے.
لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. پھر پڑھیں گے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لا الہ، لام کو لمبا کریں گے. یہاں پر الف مدہ ہے. الف سے پہلے جب زبر آئے تو لمبا کرتے ہیں، اور اس کے اوپر مد بھی ہے، تو مد کو بھی 2 سے 3 سیکنڈ لمبا کریں گے تو یہ ٹوٹل آلموسٹ 4 سیکنڈ بن جائیں گے. تو آپ 3 سے 4 سیکنڈ لمبا کر سکتے ہیں. لا الہ الا اللہ لام کو موٹا پڑھیں گے. پہلے لام کو باریک پڑھیں گے. الا اللہ محمد رسول اللہ. ترجمہ: اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہے. ٹھیک ہے، امید کرتا ہوں کہ کافی رولز جو ہم نے اس سبق کے اندر پڑھے وہ آپ کو اچھے سے آ گئے ہوں گے. تو جیسے جیسے جو بھی رولز آتے جائیں گے آپ ان کو لکھتے جائیے گا ساتھ ساتھ، تاکہ آپ کو یہ رولز بھی آئیں، اور انشاءاللہ اس طریقے سے آپ جو ہے وہ اپنے ریڈنگ سکلز جو ہے وہ بڑھاتے جائیں. اگر پھر بھی اس کے علاوہ اس سبق کے اندر کوئی چیز سمجھ نہیں آئی تو آپ بالکل ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں ہمیں بتائیں. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اس کا آپ کو جواب دیں. اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اس کو بھی سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل کا جو آئیکن ہے اس کو دبانا نہ بھولیے گا، تاکہ جیسے ہی نئی ویڈیو جو اس چینل کے اوپر اپلوڈ ہو تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے اور آپ آسانی کے ساتھ وہ ویڈیو بھی دیکھ سکیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر ملتے ہیں. مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.